بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها الإخوة والأخوات، سنبدأ درسنا اليوم، واليوم إن شاء الله تعالى سندرس الدرس الخامس من كتاب التعبير لغير الناطقين باللغة العربية للدكتور فا عبد الرحيم. The expression نام کی جو کتاب ہے جو ڈاکٹر وی عبد الرحیم کی ہے، آج ہم ان شاء اللہ تعالی اس کتاب کا الدرس الخامس یعنی لیسن 5 پڑھنے جا رہے ہیں. اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی سکرین پہ، یہ جو درس ہے یہ اس کا جو عنوان ہے وہ ہے فی المطعم ان دی ریسٹورنٹ، یعنی مطعم طعام گاہ، جہاں پہ ہم کھانا کھاتے ہوں گے اس کو بولتے ہیں مطعم. طعام کھانا، جو کھانا ہم کھاتے ہیں اس کو بولتے ہیں طعام، اور مطعم بولتے ہیں اس جگہ کو جہاں پر ہم کھانا کھاتے ہیں، یعنی یہ ظرف مکان ہے جو جگہ کو ڈینوٹ کرتا ہے جہاں پہ کوئی کام واقع ہو جاتا ہے. تو مطعم میں کون سا کام واقع ہو جاتا ہے؟ کھانے پینے کا، ٹھیک ہے. مطعم جہاں پہ ہم کھانا کھاتے ہوں گے، مشرب جہاں پہ پیتے ہوں گے. تو اعلیٰ کل حال، یہ لیسن بھی جو ہے گزشتہ دروس کی ہی طرح کنورزیشن پہ مبنی ہے، مشتمل ہے، اور اس میں جو دو بندے بات کر رہے ہیں وہ ہے بشیر اور دوسرا ہے عبد المنعم. منعم کا مطلب ہے نعمتیں دینے والا، نعمتیں بخشنے والا. عبد المنعم نعمتیں بخشنے والے کا بندہ، یعنی منعم سے یہاں پہ مراد ہے اللہ، اور عبد المنعم اللہ کا بندہ. تو بشیر سٹارٹ کرتا ہے، السلام علیکم، آپ پر سلامتی ہو. عبد المنعم، وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ پر بھی سلامتی ہو، اللہ کی رحمت ہو اور اللہ کی برکات ہو. بشیر، انا جوعان، جوعان بوکا. انا جوعان، میں بوکا ہوں. حیا بنا الى المطعم، ہمارے ساتھ ریسٹورنٹ آ جاؤ. حیا بنا، کم ود اس. حیا بنا، حیا مینس کم آن، کم. کم ود اس، حیا بنا، یہ ورڈ آپ بہت بار استعمال کر سکتے ہیں. آپ سکول جا رہے ہیں تو آپ اپنے دوست کو کہہ سکتے ہیں حیا بنا الى المدرسہ. آپ گاڑی میں چڑھنے والے ہیں تو آپ بول سکتے ہیں اپنے دوست کو حیا بنا الى الحافلہ، حیا بنا الى السیارہ. اس طرح کر کے یہ ورڈ جو ہے بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. یا اسی طرح ہم نے جو وہ کتاب سیریز لکھی ہے حیا نتعلم العربیہ، حیا نتعلم العربیہ، لیٹس لرن عربک. تو یہ حیا ورڈ جو ہے بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. حیا بنا الى المطعم، کم ود اس ٹو دی ریسٹورینٹ، ہمارے ساتھ ریسٹورینٹ آ جاؤ. تو انہوں نے کیا بولا تھا، انا جوعان، میں بھوکا ہوں، آئی ایم ہنگری. تو یہ واپس کہتے ہیں انا کذالک، وانا کذالک، میں بھی ہوں. انا کذالک، میں بھی، میرا حال بھی یہی ہے. انہوں نے کہا تھا انا جوعان، میں بھوکا ہوں، تو انہوں نے کہا وانا کذالک، میں بھی بھوکا ہوں. اسی طرح اگر آپ کا دوست آپ سے کہے گا انا عطشان، میں پیاسا ہوں، اگر آپ کہیں گے انا کذالک تو اس کا مطلب ہے کہ میں بھی پیاسا ہوں، ٹھیک ہے. تو اس طرح کر کے انا کذالک جو ترکیب استعمال کی جاتی ہے اس کا مطلب ہے کہ وہی حال ہمارا بھی ہے جو آپ کا ہے. حیا بنا، چلو ہمارے ساتھ. بشیر، ماذا تاکلو، آپ کیا کھائیں گے. ماذا تاکلو، اکل یاکلو، کھانا. ماذا تاکلو، آپ کیا کھائیں گے. آکلو، میں کھاؤں گا خبزن، ایک روٹی، و بیدن، اور ایک انڈا. میں ایک روٹی اور ایک انڈا کھاؤں گا، ٹھیک ہے. اکلا یاکلو، یاکلو وہ ایک مرد کھاتا ہے. تاکلو، تو ایک مرد کھاتا ہے یا کھائے گا. آکلو، میں ایک مرد یا میں ایک خاتون کھاتا ہوں یا کھاتی ہوں. تو یہاں پہ بشیر نے عبد المنعم سے پوچھا ماذا تاکلو، آپ کیا کھائیں گے.
अब्दुल मोइनिम कहते हैं आकुलु खुबजन व बाइदन, मैं एक रोटी खाऊंगा और एक अंडा खाऊंगा। बशीर आना उरीदु जुबनन व खुबजन, मैं चाहता हूँ पनीर, जुबनन यानी पनीर, व खुबजन और एक रोटी, मैं चाहता हूँ कि मैं रोटी पनीर खाऊं। उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूँ मैं रोटी अंडा खाऊं, और ये कहते हैं कि मैं रोटी पनीर खाना पसंद करूंगा। ओके ओके, आप लोग बताएं जवान से क्या मुराद है। जवान भूखा, भूखा रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट। आइया बिना लेट अस गो, कम ऑन कम ऑन लेट्स गो, कम विद अस। बी ना, ना है ना हमारा जमा, जी जी हमारे साथ। हाँ कम विद अस, उसे इस पे तफजल भी आ सकता है कि नहीं? हाँ तफजल आ सकता है यहाँ, हाँ वो भी आएगा। अकेला या कुलू से क्या मुराद है? आना, मैंने खाया, आना आना अकुलू हुआ या कुलू अंता ताकुलू। सही, खुब्ज रोटी, रोटी वाइज रोटी, अंडा अंडा। सही, उरीदू मैं चाहता हूँ, जुबनन चीज, खुबजन रोटी, रोटी। आगे चलते हैं। अब्दुल मोनिम हल अंत अदशान, क्या आप प्यासे हैं? बशीर नाम हाँ। सअशरबु, मैं अनकरीब पीऊंगा। स जब इस जब फेल मुजारे पे दाखिल होता है तो इसका तर्जमा जो होगा वो फ्यूचर के लिए खास हो जाता है, वरना जो है फेल मुजारे इसमें हाल भी आता है, मुस्तकबल भी आता है, प्रेजेंट भी, फ्यूचर भी। लेकिन जब हम स इस्तेमाल करेंगे तो ये होता है विल ना, तो ये जाता है कहाँ की ओर? फ्यूचर की ओर खास। हल अंत अदशान, क्या आप प्यासे हैं? नाम हाँ। सअशरबु, मैं अनकरीब पीऊँगा। आसीरन जूस, बारिदन ठंडा। आसीरन बारिदन, ठंडा जूस, कोल्ड ड्रिंक भी अगर आप चाहेंगे तो वो भी इसका तर्जमा कर सकते हैं। नाम हाँ। सअशरबु आसीरन बारिदन, मैं ठंडा जूस पीऊँगा। अब्दुल मुनीम अना उरीदु शायन हारन, शाय चाय। और कहते हैं कि जो शाय है ये ऐसा लफ्ज है जो हिंदुस्तान से अरब गया है, यानी और अरब हिंदुस्तान वाले बोलते थे चाय चाय, तो ये जब अरब लोग यहाँ पे आए उन्होंने कहा ये क्या चीज़ है, तो उन्होंने बोला चाय, तो उन्होंने वापस बोला शाय, है ना। मतलब जो हम जानते हैं कि लैंग्वेज का एक दूसरे पे इम्पैक्ट होता है, तो अरबों के बहुत सारे अल्फाज यहाँ आ गए और यहाँ के बहुत सारे अल्फाज वहाँ चले गए, तो कहते हैं उनमें से एक वर्ड ये भी है शाय, तो ये चाय का है, चाय को अरबाइज किया गया तो ये बन गया शाय। इसी तरह नारियल, वो बन गया नारजील, है ना। तो वैसे भी उसको बोलते हैं जौजुल हिंद, या इसी तरह वो होती है ना जो जिसको हम बोलते हैं तमरुल हिंदी, तो कश्मीरी में उसको बोलते हैं तम्बर हिंदी। अब इंग्लिश वाले क्या बोलते हैं वो मुझे याद नहीं है, लेकिन वो तमरुल हिंद है असल में, तमरुल हिंद यानी तमर बोलते हैं असल में खजूर को, लेकिन वो कहते हैं ये तमरुल हिंद है, ये हिंदुस्तान का खजूर है। तो आला को लिहाज अना उरीदु शायन हारन, मैं गरम चाय चाहता हूँ, हारन गरम। व कारूरता, कारूरा कहते हैं बॉटल को। व कारूरता मा इन बारिदिन, और मा मीन्स पानी, बारिद ठंडा, ठंडे पानी की एक बोतल, मुझे ठंडे पानी की एक बोतल चाहिए, मुझे गर्म चाय चाहिए और ठंडे पानी की एक बोतल। बशीर हया बिना सरीअन, कम विद अस फास्ट, सरीअन मीन्स फास्ट, हमारे साथ जल्दी आ जाइए। हाजा सौतुल जरसी, ये बेल की आवाज है, बेल की आवाज, क्योंकि आप जानते हैं जब क्लासें शुरू हो जाती हैं तो उस वक्त बेल का इस्तेमाल किया जाता है, और जब क्लास ख़त्म हो जाती हैं उस वक्त भी बेल का इस्तेमाल किया जाता है, तो यहाँ पर भी जो है इसी वक्त बेल बजी हैं। ये या तो वो ये होस्ट क्या नाम है मतआम पहुँच गए होंगे, या अभी शायद बातें ही कर रहे होंगे, तो इसी आसना में घंटी बज रही है। तो
کیا کہتے ہیں ہذا صوت الجرسی, یہ بیل کی آواز ہے, گھنٹی کی آواز ہے. حیا بنا, چلو ہمارے ساتھ. قبل ان يدخل المدرس الفصل, قبل اس کے کہ استاد کلاس میں داخل ہو جائے, ہمارے ساتھ آ جاؤ. تو چونکہ یہ طلبہ کا ایک ادب ہے کہ وہ استاد سے پہلے مجلس درس میں پہنچ جائے, تو علی کل حال سریعن مینس ما معنی سریعن؟ فاسٹ, جلدی. عطشان؟ پیاسا. عصير؟ جوس. جوس. طيب. قارورة؟ بوتل. طيب. بارك الله تعالى فيك. اب اس کے بعد ہے تدریبات. التدريب الاول, پہلے ایکسرسائز ہے, اقرا كما في المثال, پڑھیے جس طرح مثال میں ہے. میم کا مطلب ہے مدرس, اور یہاں پہ جو تا لکھا ہے تا کا مطلب ہے تلمیز. مدرس بولے گا البرتقال تفضل ام تفاحة, what will you like to prefer, البرتقال orange, تفضل you prefer ام or تفاحة apple, کیا آپ سنترا پسند کریں گے یا سیب. یہی بولا ہے کس نے, البرتقال تفضل ام تفاحة, یعنی question بنانے کا ایک طریقہ ہے. جب آپ نے کسی کو دو آپشنز دینے ہوں گے اور دو میں سے اس نے ایک چوز کرنا ہوگا, تب آپ استعمال کریں گے ام. جیسے اللہ نے, اللہ کا ایک فرمان ہے, اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا, کیا آپ زیادہ مشکل ہے یا آسمان کا بنانا. ٹھیک ہے, جب دو آپشنز ہوں گے تو ام استعمال ہوگا, جب دو سے زیادہ آپشنز ہوں گے تو او کا استعمال ہوگا. دو کے دو میں بھی ہم او استعمال کر سکتے ہیں, لیکن ام بھی استعمال کر سکتے ہیں, اور دو سے زیادہ ہو تو صرف او استعمال کریں گے, ام استعمال نہیں کریں گے. اب ہے ایک اور مثال, میم یعنی مدرس کہے گا الدجاج السمک, تو آپ نے اسی پیٹرن پہ بنانا ہے کوشچن. الدجاج تفضل ام السمک, کیا آپ مرغا پسند کریں گے یا مچھلی. اب ہے ایک اور, جو مدرس بولے گا العصیرا الحلوا, تو کیا بولیں گے آپ, العصیرا تفضل ام الحلوا, العصیرا تفضل, تفضل العصیرا تفضل ام الحلوا. اسی طرح ہے البیضا الجبنا, تو کیا بولیں گے آپ, البيضة تفضل أم الجبنة, أم الجبنة تفضل أم الجبنة. طيب النوم القراءة, النوم تفضل أم القراءة. طيب اسی طرح ہے جو بقیہ ہے وہ آپ لوگ بھی کریں گے. السباحة کا مطلب ہے سوئمنگ کرنا, تیرنا. ركوب الخيل ہے ہارس رائڈنگ. السباحة تفضل أم ركوب الخيل, الشاي تفضل أم القهوة, اللبن تفضل أم الحليب. اللبن ہم نے کہا کہ لسی کے لئے استعمال کرتے ہیں, اور حلیب جو پیور دودھ ہم گائے وغیرہ سے لیتے ہیں یا ماں کا جو دودھ ہوتا ہے اس کو بھی حلیب بولتے ہیں. التدريب الثاني, the second exercise, املاء كل فراغ بالكلمة المناسبة, افضل من تأکلو یشربو اسیرا, یہ الفاظ دیے ہوئے ہیں, ان الفاظ کے ذریعے خالی جگہوں کو پور کرنا ہے. اختی, تو کیا آئے گا اس کے بعد, تأکلو السمک کثیرا, میری بہن بہت زیادہ مچھلی کھاتی ہے. انا انا افضل, انا افضل اسیرا تفاح, I prefer apple juice. اسی طرح ہے والدی الفرا قهوه القهوه دائما, میرا والد ہمیشہ قهوه پیتا ہے. اتناول في الفطور قطعه من الخبز, میں بریک فاسٹ میں روٹی کا ایک ٹکڑا کھاتا ہوں. لا اشرب عصير الليمون, عصير الليمون,
میں لیمن جوس نہیں پیتا ہوں نہیں پیتا التدريب الثالث the third exercise رتب الكلمات الاتيه لتكون من كل سطر جمله مفيده ان الفاظ کو اچھے سے ترتیب دینا تاکہ جملہ فل سینٹنس ہے من صغيرا يوم اللبن كوبا اشرب كل تو کیا بنے گا کوشش کریے گا اشرب كل يوم اللبن صغيرا طيب کوشش کریے گا جب اس طرح کے جملے آپ سے پوچھے جائیں پہلے آپ دیکھیں کہ کیا اس میں فعل ہیں کہ نہیں اگر فعل ہوگا تو کوشش کریے کہ پہلے آپ فعل لائیں گے اگر فعل نہیں ہے تو پھر کوشش کیا کریں گے کہ کوئی ایسا اسم جو معرفہ ہو اس کو پہلے لایا کریں تاکہ وہ مبتدا کی جگہ لے لے ٹھیک ہے جب آپ کہیں فعل دیکھیں گے تو پہلے کوشش کریں گے اسی کو پہلے لائیں گے اشربو کل یوم اشربو کوبا صغیرا من اللبن کل یوم اشربو کوبا صغیرا من اللبن کل یوم کل یوم اتعشى میں ڈنر کرتا ہوں اتعشى مع والدتی ڈنر کرتا ہوں اپنے والد کے ساتھ اور اپنی والدہ کے ساتھ لذیذ فی الجامعۃ مطعم الطعام تو کیا آئے گا الطعام لذیذ مطعم الجامعۃ الطعام فی مطعم الجامعۃ لذیذ ماء شربت باردا شربت ماء باردا شربت ماء باردا بہت اچھا بارک اللہ تعالی فیکم اس کے بعد ہے اکتب ثلاث جمل مفیدت عن الطعام کھانے کے بارے میں تین میننگ فل سینٹنسز آپ بنائیں گے ٹھیک ہے یہ آپ خود کریں گے التدریب الخامس the fifth exercise ادخل الکلمات التالیہ فی جمل مفیدہ ان جملوں کو میننگ فل سینٹنسز میں استعمال کرنا جی کیجیے السمکو السمکو یعیش فی الماء بہت اچھا السمکو یعیش فی الماء طیب الدجاج انا آکل الدجاج کل اسبوع قهوة انا اشرب قهوة في الصباح اريد قهوة باردة قهوة باردة طيب مطعم مطعم الجامعة جميل طيب اسی طرح کر کے جو بقیہ جملے ہیں وہ بھی آپ بنائیں گے طبق کا مطلب ہے پلیٹ ملہون کا مطلب ہے نمک معاون پانی یہ آپ جانتے ہیں تدریب السادس the sixth exercise تعمل ما یلی جو آ رہا ہے اس پہ غور کرے آکل الوجبات الثلاثہ فی مطعم الجامعہ میں تینوں کھانے یونیورسٹی کے ریسٹورنٹ میں کھاتا ہوں آکل فی الیوم ثلاث وجبات میں دن میں تین کھانے کھاتا ہوں الفطور الغداء العشاء الفطور اس کو بولتے ہیں بریکفاسٹ الغداء لنچ العشاء ڈنر طيب آکل الفاکحة فی العشاء میں شام کے کھانے میں فروٹس کھاتا ہوں اتعشى بعد صلاة العشاء میں ڈنر کرتا ہوں نماز عشاء کے بعد افضل الشاي حارا والعصير باردا میں پریفر کرتا ہوں چائے گرم اور جوس ٹھنڈا اشرب العصير مسلجا میں پیتا ہوں جوس والا مسلجا برف والا ہاں آئسٹ بالکل وضعت الطبق على المائدة وضعت میں نے رکھا الطبق پلیٹ على المائدة ڈائننگ ٹیبل پہ فی شعبتی مقصف صغیر فی شعبتی ڈپارٹمنٹ میں ہے مقصف کینٹین صغیر چھوٹا سا کینٹین ہے ڈپارٹمنٹ میں نشرب الشاي فی المساء میں شام کے وقت ہم شام کے وقت چائے نوش فرماتے ہیں تو اس طرح کر کے یہ جملے بھی ختم ہونے پہ کو ہے انا احب الخبز مع العسل میں پسند کرتا ہوں روٹی شہد کے ساتھ الطعام فی مطعم الجامع شہی و لذیذ
یونیورسٹی کے ریسٹورنٹ میں جو کھانا ہے وہ بہت ہی مزیدار اور لذیذ ہے لا اتناول الطعام خارج الجامعہ میں یونیورسٹی سے باہر کھانا نہیں کھاتا ہوں انا افضل القہوة بالحلیب میں دودھ والا قہوہ پسند کرتا ہوں وسکری اور شکر والا على المائدة طبق وملعقة وشوكة وسكين ڈائننگ ٹیبل پہ ایک پلیٹ ہے چمچہ ہے کانٹا ہے اور ایک چاکو ہے التدريب السابع the seventh exercise تعبير شفوي oral expression تكلم عن الطعام کھانے کے بارے میں گفتگو کیجئے کم وجبة في اليوم بتائیے اس کا جواب في اليوم ثلاث وجبات طيب متى الفطور متى تفطر افطر في الصباح افطر في الصباح افطر في المغرب في الصباح في الصباح متى تتغذى ثلاث مرات في اليوم ثلاث مرات في اليوم یہ ہے تتغذى یعنی آپ لنچ کب کرتے ہیں اتغذى في الغداء یعنی في الساعة الواحدة متى تتعشى اتعشى بعد صلاة العشاء اتناول العشاء بعد صلاة العشاء ماذا تقول قبل الأكل أقول قبل الأكل بسم الله الرحيم ماذا تقول بعد الأكل الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين هناك دعاء أفضل من هذا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين دعاء أفضل من هذا هذا فيه الزعم هذا الدعاء هناك دعاء آخر نعم الحمد لله الذي أعطاني هذا ورزقني من غير حول مني ولا أحسنت وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ هذا الدعاء بعد الأكل والشرب غفر له ما تقدم من ذنبه غفر له ما تقدم من ذنبه طيب من هو الطباخ نعم ولدتنا الطباخ نعم ولدتنا الطباخ من يطبخ الطعام الطباخ هو الذي يطبخ الطعام هذا صحيح هل يمكنكم ان تذكروا اسم الطباخ يد المدرس الطباخ امي طباخة عبد الغفار هو الطباخ طيب اين تتناول طعامك اتناول طعامي في البيت دائما طيب ما شاء الله يجوا تاكل في المنزل التدريب الثامن أجب عن الأسئلة على التالية كم وجبة تأكل في اليوم أظن هذا خلاص أو نعم كم وجبة تأكل في اليوم أأكل في اليوم ثلاث وجبات أتناول الصلاة ماذا تأكل في الفطور السويق والشاي أكل خبزا والأصل طيب الدجاج أكل خبزا والأصل أنا أفضل الدجاج أنا أفضل السمك هل تأكل كثيرا في الغداء؟ لا أنا أكل أقلا أنا أكل قليلا طيب هل الطعام في مطعم الجامعة لذيذ؟ نعم الطعام في مطعم الجامعة لذيذ ما الطعام الذي تفضله في العشاء؟ الرز أفضل في العشاء الرز مع الدجاج الدجاج دائما كم مطعما في الجامعة؟ ثلاثة مطعم في الجامعة مطعم واحد متى تفطر؟ ثلاثة أفطر في الصباح الماء البارد تفضل أم الحارة؟ أفضل الماء الحار أذكر أسماء الوجبات الثلاث الفطور الغداء العشاء طيب بارك الله تعالى اقرأ واكتب في دفترك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال
ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط ان اشتهاه اكله وان كرهه تركه. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کھانے میں عیب نہیں نکالا، اگر انہیں پسند ہوتا تو کھا لیتے، اگر نہ پسند ہوتا تو چھوڑ دیتے تھے، یہ نہیں کہتے تھے یہ کیسا کھانا بنا ہے، وہ کیا یہ کیا، ٹھیک ہے، عیب جو ہی نہیں کرتے تھے وہ. صحیح البخاری، هذا حدیث وارد فی صحیح البخاری. قول بعد الاکل، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمان بنایا. لیکن اس حدیث میں تھوڑا ضعف ہے، اس سے بہتر وہی حدیث ہیں جو ابھی عبد القیوم صاحب نے بیان کی ہے. عن عائشة رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا اکل احدكم فليذكر اسم اللہ اسم الله تعالى فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. جب آپ میں سے کوئی کھانا کھائے تو اللہ کا نام لے لے، یعنی بسم اللہ کہے یا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہے. فإن نسي، اگر وہ بھول جائے، أن يذكر اسم الله تعالى، کہ اللہ کا نام ذکر کرے، في أوله شروعات میں، فليقل، تو وہ کہے بسم اللہ اولہ واخرہ، یعنی میری طرف سے اس میں اللہ کا نام ہے، اس کے شروعات میں بھی اور آخرت میں، یعنی شروع میں بھی اور آخر میں، یعنی شروع سے لے کے آخر تک. سنن ابی داؤد. تو اس طرح سے درس جو ہے یہ مکمل ہو گیا. جی اٹینڈنس عبد القیوم. تو آج کا درس ہم یہیں پہ اختتام کو پہنچاتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے آج کا درس اچھے سے سمجھا ہوگا، اور اگر کسی کہیں پہ بھی کوئی معاملہ رہے تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں.